بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سارا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا اور فرعون کے مقابلے کا اور ان کی قوم کا اور سامری کا قصہ بیان فرما کر ارشاد فرمایا کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق، اس طرح یہ پہلے کی گزری ہوئی باتیں، گزشتہ واقعات، تاریخی واقعات جو قوموں پر بیت چکے، ہم آپ کو بتاتے ہیں. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ میری ذات وحدہ لا شریک وہ ذات ہے جو آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ باتیں تعلیم فرماتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی انسان، کسی مدرسے، کسی ادارے سے کچھ نہیں سیکھا. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام دنیاوی اساتذہ کے محتاج نہیں ہوتے، دنیاوی کتابوں کے محتاج نہیں ہوتے، انہیں علوم کے خزانے اللہ کریم کی طرف سے عطا ہوتے ہیں. اور فرمایا یہ آپ کی نبوت کی اور آپ کی صداقت کی دلیل ہے کہ یہ باتیں جو لوگ پڑھتے پڑھاتے ہیں ان کے پاس بھی صحیح نہیں تھیں، جو کتابیں لکھی گئیں ان میں بھی ان واقعات کو ملا جلا کر اور کئی کہانیاں بنا دی گئیں اور کئی قصے گھڑ لیے گئے جس میں حقیقت گم ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ارشاد فرمایا یہ سارا حق ہے، اور عین جیسے واقعات ہوئے اس طرح آپ نے ارشاد فرما دیے، اس لیے کہ آپ کو ہم نے یعنی اللہ کریم نے تعلیم فرمائی. یہ آپ کی صداقت اور نبوت کی دلیل بھی ہیں. وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِكْرًا، اور ہم نے آپ کو اپنی طرف سے ایک مکمل نصیحت نامہ یعنی قرآن حکیم عطا فرما دیا. قرآن کریم اول و آخر اللہ کریم کی طرف سے نازل کیا گیا ایک نصیحت نامہ ہے، اور اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ اس سے نصیحت حاصل کریں، اس پر ایمان لائیں، اس کا مطالعہ کریں، اس کے مفاہیم کو سمجھیں، اس پر عمل کریں. قرآن کریم کی شان یہ ہے من اعرض عنہ فإنه يعمل يوم القيامة وزرا، جن لوگوں نے اس کی طرف سے منہ پھیر لیا یعنی اس کی پرواہ نہ کی تو یہ اعراض کا جو بوجھ ہے، قرآن کی طرف عدم توجہ کا جو بوجھ ہے، قرآن کریم کے احکام اور قرآن کریم کی نصیحتوں کی پرواہ نہ کرنے کا جو بوجھ ہے، وہ روز حشر انہیں اٹھانا پڑے گا. علماء قرآن کریم کے سے اعراض کی دو صورتیں نقل فرماتے ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ کوئی قرآن پر ایمان ہی نہیں لایا تو اس نے اپنے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا، یہ بہت بڑی زیادتی ہے. کفر میں مبتلا ہوا، شرک میں مبتلا ہوا، تباہ ہو گیا.
دوسری صورت اعراض کی یہ ہے کہ ہم الحمدللہ مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہوئے، وراثتاً ہمیں کلمہ نصیب ہو گیا، لیکن کوئی ساری زندگی یہ پرواہ ہی نہ کرے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں کیا ہے، اسے پڑھوں تو صحیح، اسے سمجھوں تو صحیح، اس کا مفہوم کیا. اور بے شمار مسلمان ہمارے ارد گرد، ہمارے خاندانوں میں، ہمارے گھروں میں عمریں بسر کر جاتے ہیں، کبھی زندگی بھر، ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں زندگی بھر قرآن کو کھول کر نہیں دیکھا. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پڑھ تو لیتے ہیں، اور وہ بھی بچپن میں جو ماؤں دادیوں نے پڑھا دیا یا کسی پڑھانے والی خاتون نے بچپن میں پڑھا دیا، اس میں غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، اس کا تلفظ کیا ہے، ہم نے کیا یاد کر دیا، پھر زندگی بھر اس کی پرواہ نہیں کرتے. بعض لوگ عمر بھر قرآن کریم کا ترجمہ جانے کی، سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے. تو یہ مختلف صورتیں ہیں اعراض عن القرآن کی، قرآن کریم کی پرواہ نہ کرنے کی مختلف صورتیں ہیں. پہلی شدید تر ہے جو کفر ہے، دوسری اس سے ہلکی ہیں جو مسلمانوں سے سرزد ہوتی ہیں. قرآن کریم ہر ہر فرد کو مخاطب فرماتا ہے، حتیٰ کہ قرآن کریم کفار کو بھی نہیں چھوڑتا، ان سے بھی بات کرتا ہے، یا ایھا الکافرون کہہ کر، کہ بات تو سنو، کوئی دلیل لاؤ اپنے کفر پر. تمہارے پاس اللہ کے ساتھ شریک کرنے کی کیا دلیل ہے؟ کوئی دلیل نہیں دنیا میں. یا قرآن کے دلائل پر غور کرو اور قائل ہو جاؤ. تو جو کافروں سے باتیں کرتا ہے کہ اگر یہ سمجھیں تو انہیں ایمان نصیب ہے، مسلمانوں سے کس قدر پیار سے، محبت سے، شفقت سے باتیں کرتا ہے. لیکن یہ بدنصیبی ہے کہ زندگی بھر تلاوت کو شعار نہ بنایا جائے، یا پھر معنی پہ غور نہ کیا جائے. تو فرمایا قرآن سے عدم توجہ ایک بہت بڑا بوجھ ہوگا میدان حشر میں. اور خالدین فی، ایسا کرنے والے لوگوں پر یہ بوجھ ہمیشہ لدا رہے گا. ظاہر ہے جو کفر پہ مرا، شرک پہ مرا، اس کا بوجھ تو ویسا ہی رہے گا. جسے ایمان نصیب ہو گیا، اللہ اسے معاف فرمائے تو وہ کریم ہے، لیکن قرآن کریم کی طرف توجہ نہ کر کے اس نے بھی اپنے ساتھ اچھا نہیں کیا. وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلٍ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي السُّورِ وَنَشَرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا يَتَخَافَتُونَ بَيْنَهُمْ إِن لَّبِثْتُمْ إِلَّا عَشْرًا. اور یہ بوجھ میدان حشر میں بہت برا بوجھ ہوگا، بہت تکلیف دہ بوجھ ہوگا. آپ دنیاوی طرز عمل کو دیکھیں کہ دنیا کے حکمران کوئی حکم جاری کرتے ہیں اور کوئی بندہ اس کی پرواہ ہی نہیں کرتا، اسے پڑھنا دیکھنا ہی نہیں چاہتا. جب اس بندے کی پیشی اس حکمران کے سامنے ہو اور اسے یہ بتایا جائے کہ عمل تو دور کی بات ہے، اس نے تو آپ کے حکم کو اتنی اہمیت بھی نہیں دی کہ اسے پڑھ کے تو دیکھ لے آپ نے کہا کیا ہے، تو کیا صورتحال ہوگی؟ اگر کوئی بندہ اللہ کریم کے احکام کی طرف توجہ ہی نہ کرے، خیال ہی نہ کرے. ہم نے اللہ ہمیں معاف فرمایا، ہم نے مذہب مولوی کے ذمہ ڈال دیا ہے، مولوی جانے اور مذہب جانے، حلال حرام بھی وہی سمجھے،
ناجائز ناجائز بھی وہی سمجھے. ہمارے لیے اتنا کافی ہے کہ پیدا ہوں تو اذان کہہ دے, مر جائیں تو جنازہ پڑھ دے, بس اتنا اسلام کافی ہے. باقی جائز ناجائز, توحید, رسالت, آخرت, عقائد, قرآن کریم کیا کہتا ہے, قرآن کریم کی تفسیر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی حدیث شریف میں, اس کے بارے کیا ارشاد ہے. اور بات مزے کی یہ ہے کہ آخرت کی بات جتنی بھی ہے اس کا مدار قرآن نے دنیا کی زندگی پہ رکھ دیا ہے. جو عقیدہ اور عمل دنیا میں ہوگا اس کا آخرت کو بنانے میں سارا کردار ہے. ایمان و عمل سے آخرت تعمیر ہوگی. آخرت نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اور دنیا بہت تھوڑا سا وقت ہے آخرت کے بارے مقابلے میں. تو تھوڑے سے وقت میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کو سنوار لینا کتنی آسان سی بات ہے. فرمایا جب سور پھونکا جائے گا, لوگ یہ نہ سمجھیں کہ موت آئی تو ہم گم ہو جائیں گے, گوشت گل سڑ جائے گا, ہڈیاں خاک میں مل جائیں گی, وجود بکھر جائے گا. کچھ نہیں بکھرے گا. جب سور پھونکا جائے گا تو فرماتے ہیں کہ صرف علیہ السلام ندا دیں گے کہ اے گلے سڑے چمڑو, اے ریزہ ریزہ ہڈیو, اے بوسیدہ گوشت, اے گلے سڑے ہوئے جسموں, تمہیں تمہارے اللہ نے حکم دیا ہے دوبارہ کھڑے ہو جاؤ, زندہ ہو جاؤ, انسان بن جاؤ. تو ہر کوئی دوبارہ پھر زندہ ہو کر جی اٹھے. فرمایا یوم ینفق فی الصور, جب سور پھونکا جائے گا لوگ اٹھیں گے. ناشر المجرمین یومئذین زرقا, تو گناہگاروں کو اس حال میں کھڑا کیا جائے گا کہ ان کی آنکھیں کرنجی ہوں گی, ڈراؤنی ہو جائیں گی. رنگ بھی ڈراؤنا ہوگا, صورت بھی ڈراؤنی ہوگی اور ہیبت ناک ہو جائیں گی ان کی آنکھیں. یتخافتون بینہم, اس وقت آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں گے. ان لبستم الا عشرا, زیادہ سے زیادہ دنیا اور برزخ ملا کر 8-10 دن گزرے ہوں گے تو قیامت بھی قائم ہوگی. اس وقت اندازے کر رہے ہوں گے کہ بہت تھوڑا عرصہ ہم دنیا میں بھی رہے اور برزخ میں بھی بڑا تھوڑا عرصہ, زیادہ سے زیادہ 10 دن گزرے ہوں گے اور یہ تو قیامت بھی قائم ہو گئی. نحن اعلم بما یقولون, اللہ کریم فرماتے ہیں ہمیں خوب علم ہے جو کچھ وہ کہتے ہیں, جو وہ کرتے ہیں. یعنی دنیا میں جو لمبی لمبی امیدیں باندھتے تھے اپنے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے, کیا کیا ہیلے کرتے تھے اور مخلوق خدا پر کیا کیا غضب توڑتے تھے اور کیا کیا جھوٹ بولتے تھے, اپنی دولت اور اپنے مال و منال کو جمع کرنے اور چھپانے اور بچانے کے لیے کیا کیا ہیلے کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہمیں یہیں رہنا ہے, ایسے ایسے محلات اور ایسی ایسی عمارتیں بناتے تھے کہ گویا انہیں چھوڑ کر جانا ہی نہیں. اب میدان حشر میں کہہ رہے ہیں کہ یار ہفتہ 10 دن ہی تھے, یہ تو بڑا ظلم ہوا, ہم نے ہر چیز ضائع کر دی, ہفتہ 10 دن احتیاط سے گزارتے تو قیامت تو سامنے آ گئی. اذ یقول امثلہم طریقتاً ان لبستم الا یوما, بلکہ ان میں جو ذرا سمجھدار لوگ ہوں گے وہ کہیں گے کہ 10 دن کہاں, یہ تو 1 دن کے برابر بھی نہیں بنتا, کوئی جھٹ پیر ہی تھا جو گزر گیا جسے ہم نے ضائع کر دیا, بہت تھوڑا سا وقت تھا.
فرمایا ان میں جو کچھ دانشمند ہوں گے کچھ سمجھدار لوگ ہوں گے وہ کہہ رہے ہوں گے بے وقوفو دس بھی کہاں یہ تو ایک دن بھی نہیں بنتا چونکہ قیامت کا ایک دن 50,000 سال کا ہوگا اس کے مقابلے میں تو شاید دنیا کی زندگی بھی تھوڑی پڑ جائے پھر وہ دن اللہ کے ہوں گے تو اِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ تمہارا 1,000 سال بیت جاتا ہے تو عند اللہ ایک دن گزرتا ہے اگر ان دنوں کے حساب سے قیامت کا دن 50,000 سال کا ہوا تو پھر تو دنیا کی ساری عمر بھی تھوڑی سی نظر آئے گی چہ جائے کہ آدمی اپنی زندگی کا حساب کرے فرمایا یہ عجیب لوگ ہیں یَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ یہ کہتے ہیں یہ بڑے بڑے پہاڑ ہمالیہ جیسے پہاڑ کھڑے ہیں کے ٹو جیسی چوٹیاں کھڑی ہیں اور ساری سنگلاخ چٹانیں ہیں ان میں کوئی ذرہ مٹی کا یا ریت کا نظر نہیں آتا تو اتنے اتنے بڑے پہاڑوں کا کیا ہوگا کیا ایسے ایسے پہاڑ بھی ٹوٹ جائیں گے کیا فرمایا ان کے کیا جاہلانہ سوالات یہ پہاڑ یہ زمین یہ دریا یہ بنائے کس نے تباہ کرنے سے بنانا مشکل ہوتا ہے ایک عمارت بنانا مشکل ہے اسے تباہ کرنے کے لیے 4 ڈائنامائٹ لگا دو تو مٹی کا ڈھیر بن جائے گی تو جس نے بنائے ہیں اس کے لیے کیا مشکل ہے فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَصْفَا کہہ دو میرا پروردگار انہیں ایسا تباہ کرے گا کہ کچھ باقی نہیں رہے گا یہ ریت کے ذروں میں ڈھل جائیں گے فَيَذَرُهَا كَانْ صَفْصَفَا پورے روئے زمین کو ایک چٹیل میدان بنا دے گا یہ سمندر بھاپ بن کر اڑ جائیں گے دریا خشک ہو جائیں گے چشموں کے سوتے سوکھ جائیں گے اور پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے اور يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ زمین کو ہم دوسری زمین کی شکل دے دیں گے سارا ایک چٹیل میدان بن جائے گا جس میں نہ کوئی دریا ہوگا نہ سمندر ہوگا نہ کوئی وادی ہوگی نہ کوئی گھاٹی ہوگی نہ کوئی چٹان ہوگی نہ پہاڑ ہوگا نہ کوئی درخت ہوگا نہ رویدگی کوئی جگہ چھپنے کی نہیں ہوگی سب ہتھیلی کی طرح سامنے نظر آ رہا ہوگا ساری زمین کو ایک چٹیل میدان بنا دیں گے لا ترا فیہا عوجم ولا امتا اس میں نہ کوئی تو نہ ہمواری دیکھے گا نہ پستی دیکھے گا نہ بلندی دیکھے گا بالکل چٹیل میدان صاف کر دی جائے گی اور پھر ہر کوئی مجبور ہوگا یوم یتبعون الداعی بلانے والے کی بلار پکار پہ پکارنے والے کی پکار پہ ہر متنفس مجبور ہوگا جدھر وہ پکار رہا ہے وہاں پہنچیں لا عوج له کوئی انکار نہیں کر سکے گا کوئی چھپ نہیں سکے گا کوئی کہیں بھاگ نہیں سکے گا کہ میرے خلاف تو مقدمہ ہے میرے تو گناہ بہت ہیں میں چھپ جاؤں گا نہ کوئی چھپنے کی جگہ ہوگی نہ کوئی چھپ سکے گا ہر ایک اس آواز کی طرف بھاگتا ہوا چلا جائے گا جہاں وہ پکار رہا ہوگا وَخَشْعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَانِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسَا جہاں چند لوگ جمع ہوتے ہیں ہنگامہ ہو جاتا ہے شور ہوتا ہے جھگڑے ہو جاتے ہیں فرمایا اس دن جس دن ساری مخلوق آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر ان آخری انسانوں تک جن پر قیامت قائم ہوگی جتنے دنیا سے گزر چکے ہیں سارے یکجا جمع ہوں گے لیکن کان پڑی آواز سنائی نہیں دے گی کسی کو شور مچانے کی فرصت نہیں ہوگی کوئی بھگدڑ نہیں مچے گی کوئی کھپ خانہ نہیں ہوگا فلا تسمعوا الا ہمسا خشعت الاصوات للرحمن اللہ کریم بہت مہربان تھے دار دنیا میں
اس دن اس کی بارگاہ میں آوازیں دب جائیں گی. کسی کو چوں کرنے کی جرت نہیں ہوگی, ہر کوئی اپنا منہ دھیان بھاگا جا رہا ہوگا کہ میں حاضر ہو جاؤں. فلا تسمع الا ہمسا, اگر کوئی کسی سے بات کرے گا بھی تو سرگوشی میں, خسر پسر میں کرے گا, اس کی آواز نہیں آئے گی. باتیں تو آپس میں کریں گے جیسے اوپر گزر چکا کہ یار ہفتہ دس دن گزرے تو قیامت بھی قائم ہو گئی, یہ تو کوئی دنیا کی زندگی بھی بڑی تھوڑی تھی اور برزخ میں بھی کوئی رہنا نہیں ملا. لیکن فرمایا اتنا نہیں کریں گے کہ شور ہو, سرگوشیوں میں باتیں کریں گے. اور وہ اتنا سخت دن ہوگا کہ بغیر اللہ کی اجازت کے کوئی کسی کی سفارش بھی نہیں کر سکے. یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن, اللہ کریم نے اپنے بندوں کو, انبیاء کو, اپنے نیک لوگوں کو, اپنے برگزیدہ بندوں کو سفارش کرنے کی اجازت دی ہے. معصوم بچے والدین کی سفارش کریں گے, بہت سی چیزیں قرآن کریم سفارش کرے گا اپنے تلاوت کرنے والوں کی, نمازیں گزارش کریں گی بارگاہ الہی میں اپنے پڑھنے والوں کی, روزے سفارش کریں گے کہ جن لوگوں نے ان کی قدر کی اور رکھا اور ایمان اور یقین کے ساتھ اور پورے سنت کے مطابق عمل کے ساتھ. لیکن فرمایا سفارش انہی لوگوں کی ہوگی جن کے لیے اللہ نے اجازت دی, یعنی ایمان والوں کی سفارشیں ہوں گی. کافر کے لیے اللہ نے سفارشیں منع کر دی ہے, کافر کو تو کسی سفارشی کی سفارش بھی نہیں, کوئی کرے گا ہی نہیں. لا تنفع الشفاعۃ, کوئی کسی کی سفارش فائدہ نہیں دے گی سوائے ان لوگوں کے جن کے لیے اللہ نے اجازت بخشی ہے. ورضی لہو قولا, اور جن کے بارے سفارش کو اللہ پسند فرمائیں گے. کم از کم ایمان تو لے کر جائے کہ اسے کسی کی سفارش کام آ جائے. پھر یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, اللہ کریم اپنے بندوں کے بارے ذرا ذرا جانتا ہے, ان کے آگے کیا تھا, ان کے پیچھے کیا تھا, یعنی وہ کرتے کیا رہے اور دنیا سے آئے تو پیچھے کیا چھوڑ آئے, کوئی نیک رسومات جاری کر کے آئے یا بدعات و خرافات جاری کر کے آئے, اچھے طریقے بنا کر آئے یا ظلم بنا کر ایجاد کر کے چھوڑ آئے, سب اللہ کریم کے علم میں ہے. جبکہ ولا یحیطون بہ علما, جبکہ بندہ کوئی ایسا نہیں ہے جو اللہ کے علم کا احاطہ کر سکے. اس کا علم اس کی صفت ہے, اس کی صفات اس کی ذات کی طرح بے مثل و بے مثال ہیں, ازلی و ابدی ہیں. مخلوق کی صفات جس طرح انسان خود مخلوق ہے, اس کی صفات بھی مخلوق ہیں. جس نے اسے پیدا کیا اسی نے اس کی صفات بھی پیدا کی. انسان کی صفات بھی اس کا علم اس کی صفت ہے تو مخلوق ہے. مخلوق خالق کا احاطہ نہیں کر سکتی, مخلوق محدود ہے, مخلوق کی ایک حد ہے, ابتدا ہے, انتہا ہے. خالق لا محدود ہے, اس کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ انتہا. لا محدود محدود کے حصار میں نہیں آ سکتا. سو وہ تمہارے بارے ہر شے جانتا ہے, تمہارے آگے کیا تھا, تمہارے والدین, تمہارا خاندان کیا تھا, تم نے کیا وراثت پائی, تم نے گھر سے کیا سیکھا, ماحول نیک تھا خراب تھا کیا سیکھا, تم نے خود کیا کیا, تم اپنے پیچھے کیا چھوڑ آئے, ہر بات اس کے ذاتی علم میں ہے. تم اس کے علم کی انتہاؤں کو نہیں پہنچ سکتے. وَانَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ, ساری مخلوق
فانی ہے، فنا کی گھاٹی سے گزر کر آئے گی، پیدا ہوتے ہیں مرنے کے لیے، گھر بناتے ہیں اجڑ جانے کے لیے، بستیاں بساتے ہیں تباہ ہونے کے لیے، یہ سب کچھ وقتی ہے، ایک کھیل ہے، میری آپ کی ذمہ داری ہے، ہم اس میں کتنی دیانتداری سے کس طرح اللہ کی اطاعت کو اپناتے ہوئے اس میں سے گزرتے ہیں، یہ سب کچھ نہیں رہے گا. یہ حکومتیں، یہ ریاستیں، یہ زمینیں، یہ جاگیریں، یہ گھر، یہ مکان، یہ ہمارے نہیں تھے، پتہ نہیں کس کس کے پاس سے ہو کر کہاں کہاں سے گزر کر ہمارے پاس آئے، ہمارے پاس بھی نہیں رہیں گے، ہم چلے جائیں گے یہ چیزیں یہی ہوں گی، کس کس کے کام آئیں گی، کون کہے گا یہ میری ہے یہ ربی ہے. آج تو ہم کہتے ہیں نا، یہ گاڑی میری ہے، یہ گھر میرا ہے، یہ زمین میری ہے، کل پتہ نہیں کون کہہ رہا ہو. تو کیوں نہ ہم اس سارے نظام کو اللہ کے حکم کے مطابق ڈیل کریں تاکہ کل اللہ کی بارگاہ میں شرمندگی نہ ہو. سب فنا کی گھاٹی سے گزر کر آئیں گے، اللہ ہمیشہ باقی رہنے والا، قائم رہنے والا ہے، اس کی بارگاہ میں پہنچیں گے تو سب کے سر جھکے ہوئے ہوں گے، احساس ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کہ ہماری حیثیت کیا ہے. اس نے بنا دیا ہم بن گئے، اس نے مٹا دیا ہم مٹ گئے، آج پھر اس نے کھڑا کر دیا ہم آگے، اب آگے ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے یہ وہی جائے. جو کچھ پیچھے گزرا ہماری اجازت کسی نے نہیں لی، ہم سے پوچھ کر کسی نے پیدا نہیں کیا، ہماری اجازت سے کسی نے موت نہیں بھیجی، ہم ایک میدان سے، ایک راستے سے ہو کر گزرے، وہاں سے گزرنے کا سلیقہ اللہ کریم نے بتایا، کچھ ہم نے خود ایجاد کر دیے. اب اگر اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے گزرے تو شاد کام ہوں گے، اپنی پسند سے گزرے، گزرنا تو ہے، رہنا تو یہاں ہے نہیں، شرمندگی ہوگی. فرمایا بڑے بڑے جابر حکمران اور بڑے بڑے سلاطین، یاد رکھیں ہر بندے کے اندر ایک جابر حکمران ہے جنہیں ہم کچھ نہیں نہ سمجھتے کہ یہ تو فقیر ہے، گداگر ہے، اس کے اندر بھی ایک جابر حکمران، جہاں تک اس کا اختیار ہے وہاں تک وہ بھی بڑا جابر ہے. اب اپنے دائرہ اختیار میں ہی کرنا ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے، کلکم رائن، تم میں سے ہر شخص حکمران ہے، وکلکم مسئولن عن رعیتہ، اور ہر ایک سے جو اس کے تابع ہیں ان کے بارے پوچھا جائے. کوئی ملک پہ حکمران ہے، کوئی صوبے پہ، کوئی ضلع پہ، کوئی شہر پہ، کوئی محلے پہ، کم از کم غریب سے غریب بھی اپنے گھر، اپنے بیوی بچوں پہ تو حکمران ہے. جس کا کچھ بھی نہیں اس کے پاس بھی اپنے ملک کی سلطنت تو ہے، اس پر تو اس کی حکومت ہے، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی درجے میں ہر بندے کے پاس اقتدار و اختیار ہے، جتنا جتنا ہے اتنی اتنی پرسش ہوگی. او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا عنت الوجوہ للحی القیوم، ہمیشہ رہنے والے قائم و دائم اللہ کی بارگاہ میں چہرے چھپائے ہوئے ہوں گے، سر جھکائے ہوئے ہوں. وقد خاب من حمل ظلما، بہت خسارے میں رہا، بہت گھاٹے کا سودا کیا اس نے جس نے دنیا میں رہ کر ظلم کیا، زیادتی کی، سب سے بڑا ظلم
اللہ سے شرک ہے، ان الشرک لظلم عظیم، اور اس کے بعد اللہ کی نافرمانی بہت بڑا ظلم، اپنے آپ پر ظلم ہے، اپنے آپ کے ساتھ زیادتی. اللہ کریم فرماتے ہیں ہم کسی سے زیادتی نہیں کرتے، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، یہ لوگ اپنے آپ پر خود ظلم کے پہاڑ توڑتے تھے، نافرمانیاں کر کے، گناہ کر کے، برائیاں کر کے. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، جس کسی نے نیک اعمال کیے، صالح عمل کیے، بڑی مزے کی بات ہے، ہر بندہ جو کچھ کرتا ہے وہ کہتا ہے میں نے ٹھیک کیا، اس کی رائے میں وہی عمل صالح ہوتا ہے. کوئی قتل کر دیتا ہے ناحق، اس سے پوچھو تو پتنی کتنے جواز بتاتا ہے کہ اس کا علاج یہی تھا، اسے قتل کرنا چاہیے. چور چوری کرتا ہے، ڈاکہ ڈالتا ہے ڈاکو، اس سے پوچھو تو کہتا ہے علاج یہی تھا، اس کے مطابق وہی صالح عمل ہے. تو یوں تو ہر بندہ اپنے اپنے جو چاہتا ہے اسے صالح سمجھ لیتا ہے، تو یہ صلاحیت کا فیصلہ کیا ہوگا؟ اللہ کریم نے طے کر دیا، ہر وہ عمل، ہر وہ طریقہ صالح ہے جس کی تعلیم میرے نبی نے فرمائی. عمل صالح ہونے کی شرط یہ ہے کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے مطابق ہو، اگر حضور کے حکم کے خلاف ہے تو غیر صالح. پھر اس آیہ کریمہ میں اللہ کریم نے ایک عجیب انداز اختیار فرمایا ہے، وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو نیک اعمال کرے گا اور وہ ایمان والا بھی ہو. اکثر مقامات میں قرآن حکیم پر آپ دیکھیں گے الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ایمان مقدم ہوتا ہے اعمال پر، کہ جس نے کسی نے جو ایمان لایا اور اس نے نیک کام کیے. یہاں بات دنیا اور آخرت کے معاملات کی چل رہی تھی، تو یہاں اعمال صالح کو ایمان پر پہلے ذکر کر دیا، مقدم کر دیا. اس سے مراد یہ ہے کہ ایمان لانا ایک بات ہے، اس کو باقی رکھنا یہ اعمال صالح پہ منحصر ہے. ایمان لانا ایک بات ہے، ایک بندے نے کلمہ پڑھ لیا، توحید کا اقرار کر لیا، رسالت کا اقرار، اب اس اقرار کو حتمی طور پر باقی رکھنا یہ اس کے کردار پر منحصر ہے. اگر کردار صحیح نہیں ہوگا تو ایمان کو زک پہنچتی رہے گی، نقصان ہوتا رہے گا، اور بعض اوقات گناہ اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ بندہ ایمان چھوڑ کر کفر میں چلا جاتا ہے. پیدا مسلمانوں کے گھر ہوتا ہے. ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہمیں ہر ایک گھر میں، اکثر گھروں میں ہمیں دو دو تین تین چار چار عقیدے نظر آتے. سارے تو صحیح نہیں ہیں، صحیح تو ایک ہی ہوگا. صحیح عقیدہ ایک ہی ہوگا، اگر وہ ساری روئے زمین کے لوگوں کا عقیدہ صحیح ہو جائے تو عقیدہ ایک ہی ہوگا، دو صحیح نہیں ہوں گے. تو یہ گھر میں چار چار کیوں ہو گئے بھائی؟ باپ دادا مسلمان تھا، صحیح العقیدہ تھا، نماز روزہ کرتا تھا، اب جو گھر میں آیا تو وہ پتہ نہیں کیا سے کیا بکے جا رہا ہے، اور اس نے نئے عقائد گھڑ لیے ہیں. کیوں؟ کافروں کے گھر میں پیدا ہوا کافر ہے، بات سمجھ میں آتی ہے. مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہو کر کفر کی گود میں کیوں چلا گیا؟ یہ آیہ کریمہ بتا رہی ہے کہ کردار صحیح نہ ہو تو ایمان بھی ضائع ہو جاتا. ایمان لانا ایک بات ہے، ایمان کو قائم رکھنا، اس میں ترقی کرنا،
یہ اعمال پہ منحصر ہے، کردار پہ منحصر ہے۔ ہمارے ہاں تو رواج ہے، ہم کہتے ہیں خیر ہے جی، شفاعت ہو جائے گی، اللہ بڑا کریم ہے، پیر صاحب بخشوا لیں گے، فلاں بزرگ بخشوا لیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے۔ ساری باتیں درست صحیح، لیکن سفارش پر بھی تو پابندی ہے۔ اس قابل تو بندہ رہے، غیر مومن کی تو سفارش کی بھی اجازت نہیں، نہ پیر صاحب کو اور نہ انبیاء اور رسول کو۔ تو گویا سفارش کی اہلیت بھی ایمان ہے، اور ایمان کی بقا کردار پر ہے۔ تو کردار صحیح نہیں ہوگا تو ایمان بھی خطرے میں ہوگا۔ تو فرمایا من یعمل من الصالحات، جو نیک کام کرتے ہیں لوگ، وہ مومن، شرط یہ ہے کہ وہ مومن بھی ہو۔ نیکیاں بعض اوقات کافر بھی کرتے ہیں، اسپتال بنا دیتے ہیں، کنویں بنا دیتے ہیں، لوگوں کی پانی پینے کی جگہیں، راستے پل بنوا دیتے ہیں، لیکن کافر چونکہ اللہ کو مانتا نہیں، آخرت پہ اس کا یقین نہیں، وہ نہ اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے، نہ آخرت کے لیے کرتا ہے، کسی دنیاوی فائدے کے لیے کرتا ہے۔ اگر بھلائی کی اور ایمان نہیں ہے تو قیامت کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں گا، اس کا بدلہ اللہ اسے دنیا میں دے دیتا ہے۔ نیکی کرے، بھلائی کرے اور اس کا ایمان بھی ہو، فلا یخاف ظلما ولا ہدما، پھر اسے کوئی ڈر نہیں کہ کوئی اس کے ساتھ زیادتی کرے گا یا اس کے اعمال میں کوئی کمی کر دے گا، کبھی نہیں، زیادتی ہوگی۔ اتنی رعایتیں ہیں اللہ کریم کی طرف سے کہ ہر نیکی کا بدلہ فرمایا 10 گنا کم از کم دیا جائے گا، اس سے زیادہ کروڑوں گنا دے تو اس کی اپنی عطا ہے، کوئی حد مقرر نہیں، لیکن ہر نیکی کا بدلہ 10 گنا بڑھا کر دیا جائے گا کم از کم، اس سے زیادہ کتنا دیتا ہے وہ اس کی مرضی۔ اور گناہ کی سزا اتنی ہی دی جائے گی جتنا اس نے گناہ کیا ہے۔ لیکن یہ اندازہ کر لے کہ دنیا چند روزہ ہے، چند منٹ کی لذت کے لیے یا چند سکے حاصل کرنے کے لیے اس نے گناہ کیا، تو ابدی زندگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، اس کی سزا اس کے مطابق بھی ہوئی تو ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہوگی نا، تو کتنی بڑی ہوگی۔ اللہ کی رعایتیں اتنی ہیں کہ کوئی شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے، نیکی نہیں کرتا، تو نیکی کا ارادہ کرنا بھی نیکی لکھی جاتی ہے، یہ بھی نیکی ہے، اس کا بھی ثواب ملے گا۔ اس نے عمل نہیں کیا، ارادہ کیا۔ برائی کا ارادہ کرتا ہے، برائی کرتا نہیں، تو اللہ کریم وہ ارادہ معاف فرما دے، اس کی سزا نہیں دیتے جب تک برائی کرے نہیں، گناہ کرے نہیں تو گناہ کے ارادے کی سزا معاف کرے۔ کتنی رعایتیں ہیں، کتنی چھوٹیں ہیں، کتنا کریم ہے اللہ۔ فرمایا وَقَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ او يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا۔ اسی طرح ہم نے قرآن کریم کو عربی میں نازل فرمایا ہے، قرآنًا عربیہ، قرآن کریم وہ ہے جو عربی میں ہے، لہذا اگر کوئی اردو ترجمہ پڑھتا ہے تو یہ تلاوت میں نہیں آئے گا، تلاوت کا ثواب نہیں ہوگا، سمجھنے کی پڑھے تو سمجھنا ثواب ہے، لیکن اگر کوئی سارا ترجمہ پڑھ جائے تو سمجھے میں نے قرآن کا ختم کیا، نہیں، اس نے ترجمہ پڑھا، قرآن نہیں پڑھا، قرآن صرف عربی الفاظ۔ اسی طرح ہمارا پڑھا لکھا طبقہ، انہوں نے عادت بنا لی ہے صرف نیچے جو انگریزی میں جب تراجم آتے ہیں تو یہ صرف انگریزی عبارت پڑھتے ہیں، عربی نہیں پڑھتے، سمجھتے ہیں میں نے تلاوت کر لی۔ تلاوت وہی شمار ہوگی جو عربی کی جائے گی، انگریزی پڑھے گا، فرانسیسی پڑھے گا، جرمن پڑھے گا، اردو پڑھے گا، فارسی پڑھے گا، تو یہ سب ترجمے ہوں گے، قرآن نہیں ہوگا، تلاوت نہیں ہوگی، یہ یاد رکھ لیجیے۔
تلاوت عربی میں ہوگی، تلاوت کا ثواب عربی پہ ملے گا، ختم قرآن کا ثواب عربی پہ ملے گا، اردو، فارسی، انگریزی، دوسری زبانوں پہ نہیں. فرمایا کذالک انزلناہ قرآنا عربیہ، ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل فرمایا ہے. وصرفنا فیہ من الوعید، اور اس میں طرح طرح کے ایسے ہیبت ناک اور خوفناک واقعات بیان فرمائے ہیں کہ انسان یہ کام کرنے سے بچ جائے. کوئی قصے سنانا مقصد نہیں تھا، قوموں کی تباہیوں کے قصے، حکومتوں اور سلطنتوں کے اجڑنے کے قصے، عذاب کے نزول کے قصے، آسمانوں سے سنگ باری کے واقعات، آسمانوں سے آگ برسنے کے واقعات، زمین کے پھٹ جانے اور لوگوں کے دھنس جانے کے واقعات، پانی کا آ جانا اور پوری دنیا کو غرق کر دینے کے واقعات، بڑے بڑے ہیبت ناک قصے اس میں اس لیے بیان کیے ہیں کہ انسان ایمان لائیں، کردار کی اصلاح کریں، ان حادثات سے دوچار ہونے سے بچ جائیں. یہ تو دنیا کے حادثات ہیں، جو عذاب انہیں آخرت میں ہوں گے وہ تو اس سے کہیں زیادہ ہیں. وَصَرَفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اس میں ڈرانے، اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے کتنے واقعات بیان فرمائے. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، تاکہ لوگ پرہیزگاری کا راستہ اختیار کریں، اللہ کی اطاعت کا راستہ اختیار کریں اور خلوص سے اپنے آپ کو بچائیں اللہ کے عذابوں سے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. او یودس لہم ذکرا، اور قرآن تو اس لیے ہے کہ تم میں شعور پیدا کر دے، تم نصیحت حاصل کر لو، تمہاری عقل کو جلا بخشے، تمہاری خرد کو اور قوت عطا کر دے. بڑی عجیب بات ہے، اللہ کریم ہمیں معاف فرمائے. حیرت ہوتی ہے کہ ہم قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، حافظ و قاری بھی بن جاتے ہیں، منزل بھی روز پڑھتے ہیں، پھر سود کھانے پہ دوڑ پڑتے ہیں، چوری سے باز نہیں آتے، جھوٹ بول لیتے ہیں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ قرآن تو سراپا ہدایت ہے، اور اللہ کریم فرماتے ہیں یودس لہم ذکرا، ان کے دماغوں کو جلا بخشے. تو میاں جلا تب بخشے گا جب قرآن کو قرآن جان کر، ایمان اور اللہ کو حاضر جان کر، اس کا کلام سمجھ کر پڑھا جائے گا. اگر میں رسمن ہم دہراتے رہیں تو اس سے تو وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا. جو لوگ قرآن بھی پڑھتے ہیں اور پھر گناہ بھی کرتے ہیں، وہ قرآن نہیں پڑھتے، وہ ایک رسم پوری کرتے ہیں. قرآن کو ایمان و یقین کے ساتھ اللہ کا کلام سمجھ کر پڑھا جائے اور سمجھا جائے، کوشش کی جائے کہ میرے پروردگار نے مجھے کیا حکم دیا ہے اور وہ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، کس بات پہ راضی ہیں، تو پھر تو دماغوں کو جلا ملتی ہے، عقل بڑھتی ہے، خرد بڑھتی ہے. فتعال اللہ الملک الحق، ایک بات یاد رکھ لو، حقیقتاً اللہ ہی بڑا ہے اور وہ حقیقی بادشاہ ہے. ولید بن عبد الملک مسلمانوں کی تاریخ کا بہت بڑا حکمران ہوا ہے. ایک کتاب ہے، اس میں مشاہیر کی موت کا تذکرہ کیا گیا ہے. تو اس میں وہ لکھتے ہیں کہ جب اس کا نزع کا وقت آ گیا تو پلنگ سے فرش پر آ گیا
اور سجدے کی حالت میں زمین پہ سر رکھ کر کہتا تھا کہ اے وہ جس کی سلطنت کو کبھی زوال نہیں، اس پہ رحم فرما جس کی بادشاہت ختم ہو رہی. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس پر کوئی اللہ کا احسان تھا. فتعال اللہ الملک الحق، اللہ ہی سب سے بڑا ہے. یہ ہر بندے میں اپنی بڑائی گھسی ہوئی ہے، ہر بندے. ہم یہ سمجھتے ہیں سڑک پر جو خاک روب پھرتے ہیں اس کی کیا حیثیت ہے، اس سے پوچھیں تو وہ دوسرے خاک روبوں کے مقابلے میں خود کو بڑا سمجھتا ہے، میں ایسا ہوں وہ ایسا. وہ کہوں یہ گداگر اور جھگیوں میں رہنے والے ہم سمجھتے ہیں یہ تو سارے مسکین ہیں، لیکن ان سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں میں ان کو کیا سمجھتا، یہ میرے مقابلے میں کیا ہے. یہ بندر اور ریج نچانے والے، ان کی آپ باتیں سنیں تو یہ بڑا، میں کبھی کبھی ان کے پاس بیٹھا کرتا تھا، اب تو فرصت نہیں ملتی، تو دیکھا کرتا تھا یہ کیا سوچتے ہیں. تو وہ بڑے، وہ میں نے تو بیٹی کی شادی پہ جلیبیاں نکالی تھیں، اس نے تو حلوہ بھی نہیں پکایا، اس کی کیا حیثیت ہے. یعنی وہ ان میں بھی ایک وہ انا چھپی ہوئی ہے اور سمجھتے ہیں میں بہت بڑا ہوں. یہ ہر بندے میں ہے. فرمایا سب جھوٹ، حقیقتاً اللہ بڑا ہے، کوئی بڑا نہیں، سب چھوٹے، سب محتاج. سونے جاگنے کے ایک دن نیند نہ آئے، ایک رات نیند نہ آئے تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے، پاگل ہو جاتا ہے. سونے کے محتاج، جاگنے کے محتاج، کھانے کے محتاج، پینے کے محتاج، کپڑے اور لباس کے محتاج، آنکھوں کی بینائی کے محتاج، کانوں کی سنوائی کے محتاج، قوت گویا، ہر طرف احتیاج ہی احتیاج ہے، بندہ ہر لمحہ محتاج ہے. بہت بڑا ہے وہ اللہ جو حقیقی بادشاہ ہے، جس کی سلطنت ذاتی ہے، جس کو کبھی کوئی زوال نہیں. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضى الیک وحیہ وقل رب زدنی علما. فرمایا میرے حبیب، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہی نازل ہوتی تو حضور جبرائیل امین کے ساتھ اسے دہرانا شروع فرما دیتے، تو اللہ کریم نے فرمایا کہ آپ کے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک جبرائیل امین ختم نہیں کر لیتے آپ اسے نہ دہرائیں، اس لیے کہ آپ کے قلب اثر میں نقش کرنا، آپ کے ذہن مبارک میں اس کو بٹھانا، آپ کے حافظ عالی میں اس کو ثبت کرنا، یہ ہمارا کام ہے. سبحان اللہ، یہ ہمارا کام ہے. آپ آرام سے سنیں، جب جبرائیل امین ختم کر لیں تو آپ دہرا لیں، آپ کو فر فر یاد ہوگی، آپ فکر نہ کریں، کوئی زیر زبر کوئی لفظ بھولے گا نہیں. ولا تعجل بالقرآن من قبل یقضى الیک وحیہ، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی مبارک پوری مکمل نہ ہو جائے آپ دہرانے کی کوشش نہ کریں، جب مکمل ہو جائے گی آپ دہرائیے، آپ کو بالکل صحیح یاد ہوگی، کیونکہ یہ کام ہم نے اپنے ذمے لے لیا ہے کہ آپ کو یاد ہو جائے. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اور آپ یہ درخواست کرتے رہیے، یہ دعا کر، اے اللہ میرے علوم اور زیادہ. بڑی مزے کی بات ہے کہ اللہ کریم نے علوم عطا فرمائے، اور سب سے زیادہ علوم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی، اور انبیاء و رسل میں سب سے زیادہ علوم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کروائے. اللہ کریم نے ساری مخلوق کو علوم عطا فرمائے، اس نے تو شہد کی مکھی کو شہد بنانے کا علم عطا کر دیا. عجیب و غریب علوم چھوٹی چھوٹی مخلوق کو عطا کر دیے ہیں. بیے کو گھونسلہ بناتے دیکھیں تو اسے بننا کس نے سکھایا، اس میں باقاعدہ کمرے اور پتہ نہیں کیا کیا تماشا بن جاتا.
پھر اعلیٰ علوم جو عطا فرمائے وہ انسانیت کو بخشے، انسانوں میں انبیاء کو بخشے، اور تمام انبیاء میں سب سے زیادہ علوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے، پھر بھی انسانی علوم کی کوئی حد نہیں، زیادہ سے زیادہ ترقی کر سکتا ہے انسان. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ دعا کیجئے رب زدنی علما، اے اللہ میرے علوم میں ترقی فرما، میرے علوم بڑھاتا جا. سب سے بڑا علم کیا ہے؟ زمین کے علوم ہیں، سائنس کی چیزیں ہیں، چیزوں کے بننے بگڑنے کے علوم ہیں، طب ہے، بے شمار علوم ہیں، تاریخ ہے. پھر ان سب سے اعلیٰ علوم ہیں دین کے. سارے علوم دینی کا بھی ماں اصل معرفت الہی ہے، اللہ کی پہچان. جتنے علوم ہیں ان کا حاصل عظمت الہی ہے. زمینی علوم وہ بھی اگر غور کریں تو اس میں بھی عظمت الہی اس کا ماحاصل اور نتیجہ اس کا بھی ہے. اور عظمت الہی کے جتنے اسرار الہی محمد الرسول اللہ پر واہ ہوئے اس میں آپ یکتا ہیں، مخلوق میں کوئی آپ کا ہمسر نہیں. اس کے بعد پھر ارشاد ہوتا ہے دعا کیجئے رب زدنی علما، اے اللہ میرے علوم بڑھا. اس کا مطلب ہے کہ معرفت الہی کی کوئی انتہا نہیں ہے، کوئی ایسا مقام نہیں آتا کہ بندہ یہ آیا اور یہ رب بیٹھا ہوا، ایسا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ سلوک کے مقامات اور منازل کی انتہا نہیں ہوتی، چلتا جائے جتنا زندگی بھر چل رہے. جو زندگی بھر رائے حق پہ چلتے ہیں ان کی ترقی مرنے کے بعد بھی ہوتی رہتی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جنت میں بھی ہر روز ترقی ہوتی رہے گی اور ابد الآباد رہیں گے، ترقی ختم نہیں ہوگی. اور کوئی ایسا مقام نہیں آئے گا کہ اب اللہ کی نعمتیں ختم ہو گئی ہیں، یہاں بس جو کچھ تھا وہ بس ہو گیا، ایسا نہیں ہوگا. اب ایسی جنت کو چھوڑ کر بندہ بڑی زور لگا کے محنت کر کے دوزخ جائے، دوزخ جانا مشکل ہے. لوگوں نے تو بنایا ہوا جنت جانا مشکل ہے، حق یہ ہے کہ دوزخ جانا مشکل ہے. چوری مشکل ہے، جھوٹ مشکل ہے، بدکاری مشکل ہے، قتل کرنا مشکل ہے، دھوکے دینا مشکل ہے، دھوکے سے حکومتیں حاصل کر، یہ سارے جتنے کام برائی سے ہو سارے مشکل تو یہ ہیں. بڑی محنت کر کے لوگ دوزخ جا رہے ہیں. جو دوزخ جا رہے ہیں اللہ معاف کرے، دوزخ جانے کے لیے کفر و شرک سے لے کر ہر گناہ کرنا، کیا کیا برائی کرنی. برائی کرنا مشکل ہے، نیکی کرنا تو آسان ہے. تو جنت تو مفت میں مل جاتی ہے میرے بھائی. اللہ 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی، بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں.
اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔